أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. سورة طه کی ابتدائی آٹھ آیتیں تلاوت کی گئی. سورة طه مکے میں نازل ہوئی، اس کی 135 آیتیں اور 8 رکوع ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. طہٰ، اس واسطے نہیں اتارا ہم نے تجھ پر قرآن کہ تم محنت میں پڑے، مگر نصیحت کے واسطے اس کی جو ڈرتا ہے. اتارا ہوا ہے اس کا جس نے بنائی زمین اور آسمان اونچے، اور بڑا مہربان عرش پر قائم ہوا. اسی کا ہے جو کچھ ہے آسمان اور زمین میں، اور ان دونوں کے درمیان اور نیچے گیلی زمین کے. اور اگر تو بات کہے پکار کر تو اس کو تو خبر ہے چھپی ہوئی بات کی، اور اس کی بھی جو چھپی ہوئی جو بھی چھپی ہوئی ہے. اللہ ہے جس کے سوا بندگی نہیں کسی کی، اسی کے ہیں سب نام اچھے. سورۃ طہٰ کی ابتدائی آیات اور اس کا ترجمہ سنایا گیا. سورۃ طہٰ کے بڑے فضائل احادیث میں بھی بیان کیے گئے ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کی پیدائش سے 2000 سال پہلے فرشتوں کے سامنے سورۃ طہٰ پڑھی. اللہ تعالیٰ نے خود پڑھی اور فرشتوں نے اس کو سماعت کیا. اس کے بعد فرشتوں نے کہا کہ بہت مبارک ہے وہ امت جس کو یہ سورۃ طہٰ دی جائے گی، بڑے مبارک ہیں وہ سینے جو اس کو یاد کریں گے، حفظ کریں گے، بڑے مبارک ہیں وہ زبانیں جو اس کی تلاوت کریں گے. چنانچہ سورۃ طہٰ کی فضائل میں، جیسا کہ اکثر صورتوں میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء، اس کی بڑائی، اس کی کبریائی، اس کا علام الغیوب ہونا بیان کیا گیا ہے، سورۃ طہٰ میں بھی ابتدائی آیتوں میں اسی کا بیان ہے. لیکن سورۃ طہٰ کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. اور موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے بات کرتے تھے، اسی لیے موسیٰ علیہ السلام کا لقب تھا کلیم اللہ، اللہ سے بات کرنے والے. اسی مناسبت سے بعض علماء نے سورۃ طہٰ کا نام سورۃ کلیم بھی رکھا ہے. سورۃ کلیم کے نام سے بھی اس کو یاد کیا گیا ہے، لیکن زیادہ تر سب قرآن مجید میں سورۃ طہٰ ہی لکھا گیا ہے. ویسے بہت ساری سورتوں کے کئی کئی نام ہیں، لیکن ایک نام سب سے زیادہ مشہور اور وہی راجے ہوتا ہے. تو سورۃ طہٰ کا بھی ایک ہی نام راجے ہے، لیکن بعض لوگوں نے کہا ہے چونکہ موسیٰ کلیم اللہ کا واقعہ تفصیل کے ساتھ اس سورت کے اندر بیان کیا گیا ہے، اس لیے اس کو کلیم کے نام سے بھی یاد کیا گیا ہے. سورۃ طہٰ کی ایک بہت فضیلت یہ بھی ہے کہ یہ وہ سورت ہے جس نے حضرت عمر بن خطاب کو فاروق بنا دیا.
حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لانے سے پہلے بڑے زبردست مخالف اسلام تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت زیادہ دشمنی کرنے والے، آپ سے بڑا بغض اور عداوت رکھنے والے تھے، دشمنی رکھنے والے تھے۔ کئی موقعوں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی، بلاخر ایک موقع وہ آیا کہ حضرت عمر نے یہ ٹھان لیا کہ آج تو محمد کا کام ہی کر ڈالوں۔ چنانچہ ننگی تلوار لے کر مکے کے بازاروں سے گزر رہے تھے اور کسی کی مجال نہیں تھی کہ حضرت عمر کے سامنے کچھ گفتگو کر سکے، کچھ ان سے بات کر سکے، کچھ ان کو روک ٹوک کر سکے، لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بات کا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ جب یہ جا رہے تھے مکے کی گلیوں سے تو ایک صحابی رسول تھے جن کا نام نعیم بن عبداللہ تھا۔ حضرت نعیم نے حضرت عمر کے تیور دیکھے کہ بہت خطرناک ہیں، تلوار لیے بڑی تیزی سے جا رہے ہیں، پوچھا کہاں کا ارادہ ہے، بہت خطرناک ارادہ معلوم ہو رہا ہے۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ آج تو نعوذ باللہ محمد کا کام تمام کر دوں گا، انہوں نے ہمارے درمیان میں ایک نیا دین پیش کیا ہے، ہمارے بتوں کو برا بھلا کہا ہے، ہمارے خاندانوں میں تفرقہ ڈال دیا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ چیز ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، اس لیے میں جا رہا ہوں۔ حضرت نعیم نے کہا کہ عمر، کیا تم سمجھتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگ تم کو چھوڑ دیں گے، تم سے بدلہ نہیں لیں گے؟ کیا تم ان کا بدلہ دینے کے لیے تیار ہو؟ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کام کرنا تو دور کی بات ہے، تم کو پتا بھی ہے کہ تمہاری اپنی بہن اور بہن بھائی خود مسلمان ہو چکے ہیں، پہلے ان کی خبر لو۔ یہ سننا تھا کہ حضرت عمر کا جوش، غصہ، طیش اور بڑھ گیا اور وہ فوری پلٹے اپنے بہن کے گھر کی طرف۔ وہاں جا کر بہت زوردار انداز میں، غصے میں، جس طرح سے آدمی دستک دیتا ہے، زور سے دستک دی اور اندر حضرت عمر کی بہن فاطمہ بنت خطاب اور ان کے شوہر سعید بن زید حضرت خباب ابن عرق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرآن مجید سیکھ رہے ہیں۔ حضرت خباب حضرت فاطمہ کو، حضرت سعید کو قرآن مجید سکھا رہے ہیں۔ یہاں پر ایک بات بہت غور کرنے کی ہے کہ قرآن مجید کا سیکھنا بہت ضروری ہے۔ سماجی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو حضرت خباب غلام تھے، کوئی بہت زیادہ عزت دار شخصیت کے حامل نہیں تھے، لیکن قرآن کا علم ان کے پاس تھا۔ حضرت فاطمہ بنت خطاب، حضرت عمر ابن خطاب، یہ خطاب کے بیٹے، یہ خطاب کی بیٹی، یہ بہت ہی عزت دار خاندان سے تعلق رکھنے والی شخصیتیں تھیں، لیکن ایک غلام سے وہ قرآن مجید سیکھ رہے تھے۔ تو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تھوڑا سا زور میں نے اس لیے دیا ہے کہ قرآن جیسا پڑھنا چاہیے ویسا پڑھنا سیکھنا ضروری ہے۔ ہم لوگوں کی عادت یہ ہے کہ جیسا پڑھ لیے بس ویسے ہی پوری زندگی گھماتے رہتے ہیں۔ کئی بار اس طرف توجہ دلائی جاتی ہے لیکن ہم لوگ توجہ نہیں دیتے، بس پڑھ لیے بھائی اب آ گیا ہمارے کو، ویسے الٹ پلٹ بغیر تجوید کے غلط سلط پڑھ لیتے رہتے ہیں، کبھی کسی جانکاری کے سامنے، کسی قاری کے سامنے، کسی حافظ کے سامنے، کسی استاد کے سامنے بیٹھ کر قرآن سنا کر اس کو صحیح اور درست کرنے کی فکر نہیں کرتے۔ یہ کمزوری ہماری، اس کمزوری کو دور کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ قرآن سب سے اہم ترین کلام ہے، اہم ترین کتاب ہے، اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، قرآن کے بغیر کچھ نہیں، قرآن کے بغیر نہ پیغمبر پیغمبر ہے، نہ رسول رسول ہے، نہ خدا کا تعارف ہے، نہ
فرشتوں کا تعارف ہے، نہ اجنہ کا تعارف ہے، نہ شیطان کا تعارف ہے، نہ مومن کا تعارف ہے، نہ مسلم کا تعارف ہے، نہ کافر کا تعارف ہے، نہ منافق کا تعارف ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اگر قرآن نہیں ہے تو کسی چیز کو انسان نہیں سمجھ سکتا. یہ سب چیزوں کو قرآن نے بتایا. نہ حج ہے، نہ روزہ ہے، نہ نماز ہے، نہ زکات ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے قرآن کی اہمیت کو اپنے دلوں میں بہت زیادہ بٹھانا ضروری ہے. ہم کچھ بھی کتاب پڑھتے ہوں گے اور اس کتاب کے ذریعے ہم کو دنیا کا کتنا ہی بڑا فائدہ حاصل ہوتا ہوگا. انسان کسی علم اور ہنر کے ذریعے سے دنیا کا کروڑ پتی انسان کیوں نہ بن سکتا ہو، لیکن قرآن کے مقابلے میں اس کی حیثیت کسی مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. اسی طرح حدیث کو بھی حدیث جاننے کے لیے قرآن کی ضرورت ہے، کیونکہ جب قرآن نازل ہوا تو رسول اللہ کی رسالت کا اعلان ہوا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان ہوا تو پھر آپ کا ایک ایک لفظ، آپ کی ایک ایک ادا، آپ کی ایک ایک سنت حدیث کہلائے. اگر قرآن نازل نہ ہوتا تو پیغمبر کا تعارف نہیں ہوتا، رسول کی رسالت کا اعلان نہیں ہوتا، تو پھر آپ حدیث کو حدیث کیسے جانتے، سنت کو سنت کیسے جانتے، رسول اللہ کو رسول اللہ کیسے جانتے. ایک بڑی نازک بات میں آپ سے عرض کرنے جا رہا ہوں، اللہ ہمارے دلوں کو شرح صدر نصیب فرمائے. عام طور پہ بہت سارے لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم کو قرآن ملا. اپنی جگہ بات بالکل صحیح درست ہے، اس میں ہم کو کوئی اعتراض نہیں، ہونا بھی نہیں چاہیے، ہو بھی نہیں سکتا. لیکن دوسری طرف اسی سکے کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ قرآن کے ذریعے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف ہو، ورنہ 40 سال تک آپ محمد بن عبداللہ تھے، محمد رسول اللہ نہیں. تو جیسے قرآن کے ذریعے سے رسول اللہ کا تعارف ہوا، رسول اللہ کے ذریعے سے قرآن ملا، اسی طرح قرآن کے ذریعے سے رسول اللہ ملے. یہ بھی بات ذہن میں رہنا چاہیے. اگر ایک رخ پر زور دیا جا رہا ہے تو دوسرا رخ نظر انداز کیا جا رہا ہے. تو خدا نخواستہ کہیں ہم قرآن کی اہمیت کو کم تو نہیں کر رہے، گھٹانے کا جرم تو نہیں کر رہے. یہ چیز قابل غور. اسی طرح سے قرآن ہی سے صحابیت کا درجہ بھی معلوم ہوا، قرآن ہی سے ولایت کا درجہ بھی معلوم ہوا. سارے درجات جو بندوں کے اللہ کے نزدیک ہوتے ہیں وہ سب قرآن کے ذریعے سے، قرآن ہی کے ذریعے سے قیامت کی تفصیلات سامنے آئیں، قرآن ہی کے ذریعے سے آخرت، جنت اور جہنم کا صحیح تصور اور صحیح ادراک انسان کو حاصل ہوا، ورنہ کچھ بھی نہیں معلوم تھا انسان. تو یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ قرآن ہی دین اسلام کی بنیاد ہے، اساس ہے، اوریجن ہے، مبدا ہے، اس کے بغیر کچھ نہیں. دوبارہ میں عرض کر رہا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دستک دی تو قرآن پڑھا جا رہا تھا، قرآن سیکھا سکھایا جا رہا تھا. حضرت خباب ابن عرب، حضرت فاطمہ بنت خطاب اور حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہم کو قرآن مجید سکھا رہے. حضرت عمر کے کان میں وہ آواز پڑ گئی. بہرحال غصہ تھا، دروازہ جب کھلا تو حضرت فاطمہ نے دیکھا کہ دیوار بہت خطرناک ہے بھائی صاحب کی، تو قرآن مجید کا نسخہ جس پہ قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی تھی اس کو چھپا دیا. حضرت خباب تو غلام تھے، ڈر کے مارے وہ کسی اور جگہ جا کے چھپ گئے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بہن بھائی پہ پل پڑے اور پکڑ کے خوب مارنے لگے. اپنے شوہر کو مار کھاتا ہوا دیکھ کر حضرت فاطمہ درمیان میں آئی اور انہوں نے اپنے شوہر کو بچانے کی کوشش کی. حضرت عمر نے اپنی بہن کو بھی نہیں بخشا، اس زور سے مارا کہ ان کا سر زخمی ہوا اور سر سے بہ کر خون حضرت فاطمہ کے چہرے پر گرنے لگا.
بعض لوگوں نے بڑی باریک نکات نکالے اس سلسلے میں، میں تو سورۃ طہٰ کے سلسلے میں عرض کر رہا ہوں کہ سورۃ طہٰ کے ذریعے سے حضرت عمر کو ایمان نصیب ہوا، اس لیے فی الحال اس پہ زور دے رہا ہوں، لیکن درمیان میں یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب غصے میں اپنی بہن کو بھی مار دیے اور بہن کے چہرے پر بہتا ہوا خون دیکھا تو غصہ ٹھنڈا ہوا، اور اس کے بعد پوچھا کہ ٹھیک ہے تم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ تو حضرت فاطمہ نے کہا کہ اے عمر تم ہم کو کتنا مارنا ہے مار لو، اور ہم تو اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین قبول کر چکے ہیں، چاہے تم ہماری جان لے لو ہم اسلام چھوڑنے والے نہیں. حضرت عمر نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر ایسا ہے تو پھر تم لوگ کیا پڑھ رہے تھے وہ بتاؤ مجھے دکھاؤ. حضرت فاطمہ نے کہا کہ وہ قرآن تھا جو ہم پڑھ رہے تھے اور وہ اللہ کا پاک کلام ہے. حضرت عمر نے کہا کہ ٹھیک ہے مجھے دکھاؤ میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں میں بھی پڑھنا چاہتا ہوں. حضرت فاطمہ نے کہا کہ وہ اللہ کا پاک کلام ہے اور آپ کفر کی وجہ سے ناپاک ہو، اگر آپ قرآن پڑھنا چاہتے ہیں تو پہلے غسل کر کے پاک ہو جائیے اس کے بعد قرآن پڑھیے. آپ اندازہ لگائیے کہ اتنے کٹھن وقت میں جبکہ بھائی غصے میں مار کے اپنے بھائی بہن اور بہن بھائی کو لہو لہان کر رہا ہے، ایسے میں قرآن مجید کی عظمت کو جانے نہیں دیا حضرت فاطمہ نے، کہا کہ آپ ناپاک ہیں غسل کیجئے پہلے پاک ہو جائیے اس کے بعد قرآن کو ہاتھ لگائیے. تو اس حالت میں بھائی کو غسل کروایا حضرت فاطمہ نے اور قرآن پڑھنے کے لیے دیا. جب قرآن میں سورۃ طہٰ کی آیات پڑھی حضرت عمر نے تو دل کی کیفیت بدلنے لگی. بعض سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ جب بہن کے چہرے پر خون دیکھا تبھی حضرت عمر کے دل کی کیفیت بدل چکی تھی، اور جب قرآن پڑھا اور سورۃ طہٰ کی آیات ان کی زبان سے نکلی یا ان کے کان میں پڑی تو دل کی کیفیت بدل گئی، اور انہوں نے کہا کہ مجھے محمد کے پاس بھیجو. جب یہ بات سنی تو حضرت خباب بن ارد جو چھپے ہوئے تھے باہر نکل کے سامنے آئے، ہمت کی انہوں نے، اور کہا کہ اے عمر مجھے معلوم ہوتا ہے کہ کل رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا کی تھی کہ اے اللہ ابو جہل یا عمر کے ذریعے سے اسلام کو طاقت عطا فرمائیے، تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے حق میں یہ دعا قبول کر لی. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے دار ارقم میں، وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئے اور دیکھا کہ چونکہ وہ تیور جو تھے وہ ابھی پوری طرح سے نارمل نہیں ہوئے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم، وہ زمانہ تھا کہ دشمنوں کے ڈر کی وجہ سے، دشمنوں سے بچنے کی خاطر دار ارقم میں دروازہ بند کیے ہوئے چند مٹھی بھر مسلمان جو تھے ان کے ساتھ دار ارقم میں آپ تشریف فرماتے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جو حضور کے چچا تھے وہ بھی آپ کے ساتھ موجود تھے. دروازہ کھولا گیا، حضرت عمر تیزی سے آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیزی سے آنے والے حضرت عمر کو دیکھا تو حضرت حمزہ نے بھی دیکھا کہ بڑی تیزی سے آ رہے ہیں، تو پوچھا اللہ کے رسول اگر ان کے ارادے صحیح نہیں ہیں تو آپ مجھے اجازت دیجئے تو ان کی گردن اڑا دوں. حضور نے کہا کہ نہیں آنے دو. جیسے حضرت عمر حضور کے قریب آئے حضور نے زور سے حضرت عمر کے سینے پہ ہاتھ مارا. اب جب حضور کا ہاتھ پڑ گیا حضرت عمر کے سینے پر تو اب کون اندازہ کر سکتا ہے کہ دل کے اندر کی کیفیات کس طریقے سے تبدیل ہو گئی ہوگی، کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. حضرت عمر نے کہا کہ اللہ کے رسول میں تو بس آیا تھا سر لینے کے لیے لیکن اب حاضر ہوں سر دینے کے لیے. کلمہ پڑھا، اسلام قبول کیے، نعرے تکبیر کی صدائیں دار ارقم سے بلند ہوئی، اور پھر حضرت عمر نے کہا کہ ہم لوگ نماز یہاں کیوں پڑھیں، چلو مکے کے اندر کعبۃ اللہ کے اندر جا کے نماز پڑھیں. اب تک کے مسلمان چھپ چھپ کے ڈر ڈر کے نمازیں ادا کیا کرتے تھے، حضرت عمر نے جب اسلام قبول کیا مسلمانوں نے دار ارقم میں نعرے تکبیر بلند کیا، پھر یہ مسلمانوں کا چھوٹا سا قافلہ آ کے
کعبۃ اللہ کے اندر نماز ادا کرنے لگا. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر کے ذریعے سے اسلام کو طاقت و قوت عطا فرمائی. تو حضرت عمر کو اسلام میں داخل کرنے کا ذریعہ بننے والی سورت سورۃ طٰہٰ ہے. ایک اور نقطہ جو میں درمیان میں بیان کرنے جا رہا تھا, حضرت عمر کو اسلام میں داخل کرنے کے لیے جو دخل سورۃ طٰہٰ کا, جو دخل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا ہے, اسی طرح حضرت فاطمہ کے چہرے پر بہنے والے خون کا بھی حضرت عمر کے اسلام میں دخل ہے. اگر حضرت فاطمہ اپنا خون بہائے نہیں بہاتی اور اپنے بھائی کے سامنے ٹٹ نہ جاتی کہ اے بھائی تم جس خطاب کے بیٹے ہو میں بھی اسی خطاب کی بیٹی ہوں, تم اگر میری جان بھی لے لو گے تو میں اسلام چھوڑنے والی نہیں, یہ جملہ جو کہا تو حضرت عمر کے دن کی دنیا بدل. اب آپ اندازہ کیجئے کہ صرف دعاؤں سے ہی کام نہیں بنتا ہے بلکہ اسلام پر ڈٹ جانا, استقامت کے ساتھ قائم ہو جانا, تب کہیں جا کر اللہ کی مدد اس کا کرنا اور لوگوں کے دلوں کی دنیا بدل جاتی. افسوس یہ ہے کہ آج کے زمانے میں ہم لوگ صرف دعا کے اوپر اکتفا کریں, جہاں اسلام کے لیے ڈٹ جانے کی بات آتی ہے ہم لوگ اپنا دامن چھڑا لیں, اس لیے اسلام کو قوت حاصل نہیں ہو پائے. دعا تو الحمدللہ بہت شاندار ہو رہی ہے. آپ حرمین کی دعائیں سنی, ہمارے علماء قادرین کی دعائیں سنیے, آدھا آدھا گھنٹہ ایک ایک گھنٹہ تڑپ تڑپ کے آنکھوں سے آنسو بہا بہا کے اپنے دلوں کو کھولا کے, اب جیسے ہانڈی کھولتی ہے چولہے پر, ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو سنتے ہی ہیں کہ آپ ایسی دعائیں کرتے تھے. بی بی فاطمہ فرماتی ہیں کہ آپ کے سینے سے ایسی آواز آتی تھی جیسے ہانڈی کھول رہی ہے چولہے پر. آج بھی میں دیکھتا ہوں بعض علماء کو جو کریا ان کے اوپر تاری ہوتا ہے, ایسی آواز آتی ہے جیسے ہانڈی کھول گئی ہے سلے چولہے پر, ہانڈی جیسے کھول گئی. اتنا تڑپتے ہیں علماء جن کو اللہ نے درد دل دیا ہے, اور ائمہ حرم کی دعاؤں کا تو کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا کب کب ہو رہی ہے. تمام رمضان ہوتی ہے, حرم شریف سامنے, کعبۃ اللہ سامنے, مقام ابراہیم سامنے ہے, اور پیچھے لاکھوں کی تعداد میں مسلمان آنسو بہا رہے ہیں, گھنٹوں کھڑے ہیں آسمان کے نیچے اللہ کے گھر میں, کیا وہ دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ لیکن جو عزم چاہیے تھا, جو استقلال چاہیے تھا, جو قربانیاں چاہیے تھی اسلام کی بقا کے لیے, اس کے فروغ کے لیے, اس کے ارتقاء کے لیے, اس کو بڑھانے کے لیے, وہ قربانیاں آج ختم. دعائیں ہیں, رونا ہے, تہجدیں ہیں, حج ہیں, زکات ہے, عمرے ہیں, قربانیاں جانوروں کی ہیں, لیکن اپنی نفس کی قربانی یہ ہونا. حضرت فاطمہ میں قربانی نہیں اور بیچ میں آ گئی, زخم کھایا اپنے چہرے پر, اپنے سر پر اپنا خون بہنے دیا, اس کے بعد حضرت عمر کے دل کی دنیا بن گئی. حاضرین کرام, عرض کرنا یہی ہے کہ میں ہوں, آپ ہو, جو بھی ہوں, دین کی خاطر پسینہ بھی بہانا ہے, خون بھی بہانا ہے, جان بھی دینا ہے, اور جان دے کے کوئی بڑا کام نہیں ہے, جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا. آج مومن کا حال یہی ہے کہ ہم موت سے گھبراتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ دنیا کی قومیں تمہارے اوپر ایسی ٹوٹ پڑے گی جسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. اب زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے, دعوتوں کا مشاہدہ ہم کرتے ہیں, کوئی بلایا نہیں بلایا جا کے کھڑے ہو گئے اور کیسے ٹوٹ پڑتے, آؤ آؤ یہاں ہے کھانے کے لیے, دسترخوان تیار ہے. یہ قوموں کے اوپر ابھی شام میں ایک میسج آیا میرے پاس, روس ہتھیار بھیجتا ہے شیعہ مسلمانوں, امریکہ ہتھیار بھیجتا ہے سنی مسلمانوں کو, اور مرتے دونوں طرف سے صرف مسلمان. حضور کی حدیث کی یہ بہترین مثال ہے کہ دعوت دے رہے ہیں قومیں, بدھسٹ ہے تو مسلمان کو مارتا ہے, لنکا میں ہے تو مسلمان مرتا ہے, بوسنیا میں ہے تو مسلمان مرتا ہے, فلسطین میں مسلمان مرتا ہے, عراق میں مسلمان مرتا ہے, شام میں مسلمان مرتا ہے, فلسطین میں مسلمان مرتا ہے, ہندوستان میں مسلمان مرتا ہے, کشمیر میں مسلمان مرتا ہے, پاکستان میں مسلمان مرتا ہے,
کبھی آپ نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا واقعہ دیکھا کہ کرسچنوں کے اوپر بمباری کی گئی؟ لندن میں، پیرس میں، فرانس میں، یورپ میں بمباری ہوئی، ان کے محلات اجاڑے گئے، ان کو گھروں سے نکالا گیا، ان کے بچوں کے اوپر بمباری ہوئی کہ ان کی لاشوں کی لاشیں بچ گئی؟ ایسا کبھی کوئی ایسا منظر سامنے نہیں آیا. ایسے مناظر ہر دو چار مہینے میں سامنے آتے ہیں تو صرف مسلمان. تو بھوکے جیسے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں ایسے ٹوٹ پڑیں گی قومیں. صحابہ کرام گھبرا گئے، پوچھا اللہ کے رسول کیا آپ تعداد میں کم ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعداد میں کم نہیں ہوں گے، بہت ہو گئے تعداد، لیکن تمہاری حیثیت سمندر کے چھاک کی طرح، تمہارا کوئی وزن نہیں ہوگا. صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول ایسا کیوں ہو جائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی جس کا نام وہن ہے، وہن. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول وہن کیا ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے کراہی. کوئی مرنا چاہتا ہی جان دو بھائی، وہاں پر وہاں ہوا بھائی اپن گھر میں بیٹھے، یہاں ہوا وہاں ہوا اپن تو سیف ہے بس. تو امت ایک دوسرے کی سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. نتیجہ یہ ہے کہ چن چن کے ملت اسلامیہ کو پیسا جا رہا ہے. اپنے شوہر کو پٹتا ہوا دیکھ کر بی بی فاطمہ سامنے آ گئی اور زخم اپنے چہرے پر کھایا، خون بہا، تو دیکھ کر حضرت عمر کا دل پسیج گیا. تو یہ واقعہ جس وقت ہوا تو اس وقت حضرت عمر نے سورۃ طہٰ پڑھی اور طہٰ کے ذریعے سے حضرت عمر کو اسلام نصیب ہوا. آئیے سورۃ طہٰ کی آیات کے اوپر غور کرتے ہیں. طہٰ، یہ حروف مقطعات ہیں، طہٰ اور ہا الگ الگ پڑھے جانے والے حروف کو حروف مقطعات کہتے ہیں. الف لام میم ایسے ہی ہے، ہا میم ایسے ہی ہے، الف لام را ایسے ہی ہے، کاف ہا یا عین صاد ایسے ہی ہے. یہ حروف مقطعات ہیں، الگ الگ پڑھے جانے والے حروف. قرآن مجید کی کئی صورتوں میں حروف ہیں. ان حروف کے بارے میں تمام مفسرین نے بات کہی ہے کہ اس کے معنی اور مطالب کیا ہیں کسی کو نہیں معلوم، اللہ کے نبی نے بھی کسی کو نہیں بتایا. اسی لیے یہ قرآن مجید کے اسرار ہیں، چھپی ہوئی چیزیں ہیں، اور اس سے ملت کے مسائل اور ان کے ایمان اور عمل میں کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے اس کی ضرورت نہیں. اب جو لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کے یہ معنی ہوں گے، وہ معنی ہوں گے، وہ معنی ہوں گے، وہ صرف ان کے اندازے ہیں، حقیقت میں اس کے معنی کسی نے نہیں بتائے. اب یاسین اور طہٰ والے جو حروف مقطعات ہیں، اس کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ہیں. طہٰ بھی حضور کا نام ہے، یاسین بھی حضور کا نام ہے، بعض لوگوں کا خیال ہے، لیکن کسی حدیث سے یہ بات بھی ثابت نہیں. اس لیے آپ دیکھیں گے نعتوں اور اعرام شعراء اکثر اس کو استعمال کرتے ہیں، لیکن حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اس لیے اس کو چھوڑ دیجئے. چونکہ یہ قرآن مجید کا حصہ ہے، اس لیے اس پر ایمان لانا ضروری ہے. ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں. وجہ اس کی کیا ہوئی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن مجید نازل ہوتا تھا تو حضور بہت محنت کر کے رات رات گھر کھڑے ہو کر قرآن مجید پڑھا کرتے تھے. اتنی محنت آپ کرتے تھے کہ آپ کے پیر مبارک ورم کر جایا کرتے، سوج جاتے تھے، سویلنگ آ جاتی تھی حضور کے پیروں پر. اور حضور کی محنت و مشقت کو دیکھ کر مشرکین مکہ حضور کا مذاق بھی اڑایا کرتے تھے، ارے کیا محنت کر رہا میں بیچارہ، نعوذ باللہ، رات رات بھر ٹھہر کے قرآن پڑھ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ اتنی مشقت مت اٹھائیے اور تھوڑا سا سو جایا کیجیے، آدھی رات سوئیے یا ایک تہائی رات سوئیے، دو تہائی رات تلاوت کیجیے، دو تہائی سو جائیے، ایک تہائی تلاوت کیجیے. پھر بعد میں سورہ مزمل وغیرہ کے اندر بھی اس کی مزید تشریح ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ رات میں سونے کا بھی حق ادا کیجیے، اپنے جسم کا حق ادا کیجیے، اپنے بیویوں کا حق ادا کیجیے، اس کے بعد اللہ کی جتنی ہو سکے آپ عبادت کیجیے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، آپ کو مشقت میں ڈالنے کے لیے قرآن نہیں نازل کیا، الا تذکرة لمن یخشى، یہ تذکرہ ہے، نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جن کے دل میں اللہ کا خوف ہے. وہی لوگوں کے لیے قرآن مجید نصیحت ہے، جن کے دل سخت ہیں، پتھر ہیں، ان کے لیے کوئی نصیحت نہیں.
اور قرآن مجید پڑھا جائے سنا جائے، آدمی کے دل میں نرمی پیدا ہو، اس کا دل قرآن کی طرف جھکے اور اس کی آنکھ میں آنسو آئے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو. اور اگر ایسی کیفیت نہیں پیدا ہو رہی ہے تو پھر آدمی کو اپنے ایمان کی خیر منانا چاہیے. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی، تنزیل اتارا ہوا ہے اس کی طرف سے جو زمین اور آسمان جو بلند ہیں پیدا کیے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان پیدا کیے، اسی کی طرف سے قرآن مجید نازل کیا گیا. قرآن مجید میں یہ بات اکثر جگہ کہی گئی ہے کہ زمین اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا اللہ ہے. زمین اور آسمان غیر معمولی چیزیں ہیں اس کائنات سے. آدمی اگر غور کرے زمین کی خصوصیات، آسمان کی خصوصیات، تو غیر معمولی چیزیں. دنیا میں جتنے مذہبوں کے ماننے والے ہیں ان سے پوچھیے آپ کہ بھائی آپ فلاں مذہب کو مانتے ہیں، آپ کے مذہب کے پیشوا، آپ کے مذہب کے جو بانی ہیں، یا آپ جس کو خدا یا بھگوان سمجھتے ہیں، گاڈ سمجھتے ہیں، زمین اور آسمان انہوں نے پیدا کیے؟ کسی مذہب نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ زمین اور آسمان کو پیدا کرنے والا ان کا بنایا ہوا خدا یا بھگوان ہے. یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی شان ہے، کیونکہ وہ اس بات کا حق رکھتا ہے سچائی کے ساتھ، حق کے ساتھ، کہ اسی نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا. یہ دعویٰ کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ جب زمین اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا وہ ہے تو عبادت کے لائق بھی وہی ہے، اس کے سوا کوئی نہیں. تنزیلا ممن خلق السماوات والارض، خلق الارض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، الرحمن غیر معمولی مہربانی کرنے والا، بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا. یہ اللہ تعالیٰ کی خاص صفات میں سے ایک صفت ہے رحمان، اور وہ عرش پر استوا ہونے والا ہے، جو زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور عرش پر قائم ہوا. قائم ہوا عرش پر اللہ، کیسے قائم ہوا؟ اس کی ذات کیسی ہے، اس کی حیثیت کیسی ہے، اس کا سائز اینڈ شیپ اور اس کا سٹرکچر کیسا ہے، یہ کوئی نہیں جانتا. یہ متشابہات میں سے، اگر یہاں بیٹھا ہوا آدمی ڈاکٹری نہیں پڑھا ہے تو وہ ڈاکٹری نہیں جانتا، کوئی انجینئرنگ نہیں پڑھا ہوا ہے تو انجینئرنگ نہیں جانتا. اسی طرح اللہ جس کو نبوت دے وہی نبوت جانتا ہے، سب نبوت نہیں جانتا. اسی طرح اللہ تعالی کی ذات کیسی ہے، اس کی شان کیسی ہے، وہ عرش پر کیسے استوا ہوتا ہے. قرآن مجید میں اللہ کے ہاتھ کا ذکر ہے تو اللہ کا ہاتھ کیسا ہوتا ہے، اللہ کی پنڈلی کا ذکر ہے تو اللہ کی پنڈلی کیسی ہوتی ہے، اللہ کے چہرے کا ذکر ہے تو اللہ کا چہرہ کیسا ہوتا ہے، یہ کوئی نہیں جانتا. اس کو جاننے کی سمجھ اور عقل ہی کسی کو اللہ نے نہیں دی. وہ قیامت میں جب دیدار الہی ہوگا اسی وقت، مگر ایمان رکھنا ہے. کیا سمجھ کے ایمان رکھنا ہے؟ وہ استوا علی العرش ہوا اس کی اپنی شان کے مطابق، اس کی جیسی شان ہے اسی کے مطابق وہ عرش پر استوا ہوا، عرش پر قائم ہوا. بس اتنا سمجھ لینا کافی، اس کی تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں. الرحمن علی العرش استوا، له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینهما وما تحت الثرى. بہت شاندار قرآن مجید کا اسلوب یہ ہے کہ وہ فصاحت و بلاغت سے بھرا ہوا ہے. جو لوگ عربی جانتے ہیں اور اس کے قواعد اور اس کی فصاحت و بلاغت کو جانتے ہیں، وہ خوب مزہ لیتے ہیں، ان کا ایمان بڑھتا چلا جاتا ہے. بات تو وہی ہے کہ لہو ما فی السماوات وما فی الارض، زمین اور آسمانوں کے اندر جو کچھ ہے وہ سب اللہ کا ہے. اس میں ایک ذرہ بھی کسی کا نہیں ہے، ایک ذرہ بھی کسی کا نہیں ہے. اب جو دنیا میں اللہ تعالیٰ کسی کو کچھ بھی دیتے ہیں، چاہے وہ چھوٹے ذرے سے لے کر ممالک کی حکومت کیوں نہ ہو جائے، سونے چاندی کے ڈھیر کیوں نہ ہو جائے، وہ سب عارضی ہے. پہلے نہیں تھے، اب ملے اور آئندہ نہیں رہیں گے. عارضی ہے، ٹیمپرری ہے، چند دن کے لیے، چند سالوں کے لیے. کسی کو بہت بڑی مل گئی تو چند صدیوں کے لیے، پھر وہ چھوٹنا ہی چھوٹنا. لیکن اللہ کی ملکیت،
زمین اور آسمان اور اس کے درمیان کی ہر شے اللہ کا ہونا وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، کوئی اسے چھڑا نہیں سکتا. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض وما بینہما، اور زمین اور آسمان کے درمیان کی ساری چیزیں اسی کی. وما تحت الثرى، اور زمین کے اندر جو گیلی مٹی اور اس کے اندر، زمین تھوڑی اوپر سکی رہتی، آپ کھودتے چلے جائیے مٹی کچی آنا شروع ہوتی، پھر ایک لیول پہ جا کے پانی نکلنا شروع ہوتا، اور وہ کچی مٹی اور اس کے نیچے پانی، اور اس کے نیچے جہاں تک زمین کھودتے چلے جائیے ان سب کی ملکیت اللہ کی. وما تحت الثرى، تحت الثرى کا مفہوم بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ زمین کی تہ، جو آخری نقطہ ہے زمین کا، لاسٹ پوائنٹ، وہاں تک سب اللہ کی ملکیت ہے. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، اگر کوئی بات پکار کر کہے، یا زور سے کہیں، یا چھپ کر کہیں، یا بالکل چھپی ہوئی بات کہیں، کوئی جانتا ہی نہیں، وہ بھی سب اللہ کو معلوم ہے. جیسے ہم آج دیکھ رہے ہیں کہ ہڈن کیمرے لگے ہوئے ہیں ہر طرف، چھپے ہوئے کیمرے، تو اللہ تعالی کی قدرت نے بھی زمین اور آسمانوں میں، ذرات میں ایسا سسٹم بنا رکھا ہے کہ وہ انسان کی حرکات اور سکنات کو محفوظ کر رہے ہیں. قرآن و حدیث کی بے شمار نصوص ہیں اس بات پر دلالت کرنے والی کہ ہر شے کے اندر ادراک ہے، شعور ہے، اویئرنیس ہے اس بات کا کہ اللہ کے بندے اس کے آگے پیچھے، اس کے اطراف و اکناف میں کیا عمل کر رہے ہیں، ہر ذرہ اس کا اثر قبول کرتا ہے. تو ہر چیز اللہ کو معلوم ہے، چاہے زور سے کہو، چاہے آہستہ کہو، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. لہ الاسماء الحسنی، اس کے بہت اچھے اچھے نام، نننو نام تو قرآن و حدیث میں ہے، اس کے علاوہ بھی اللہ کے بہت سے اچھے نام ہیں جو وہی جانتا ہے. تو اللہ کو اچھے ناموں سے، جو اس نے بتائے ہیں اسی سے پکارنا، اسی سے یاد کرنا، اسی کا سہارا لے کر اللہ سے دعائیں کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو یہ ابتدائی 8 آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی شان کبریائی بیان کی گئی ہیں، اور پھر آیت نمبر 9 سے موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ بہت دور تک چلا گیا ہے. چونکہ اب یہاں سے اگر میں آیتوں کو شروع کروں تو پھر موسیٰ علیہ السلام کا، اور وہ بہت دور تک گیا ہے، اور اس کے واسطے سلسلہ وار کئی درس کی ضرورت ہوتی ہے. موسیٰ علیہ السلام کے حالات، واقعات، ان کے معجزات، فرعون سے مقابلہ، ان کی پیدائش اور اس سے پہلے کے سارے حالات جو ہیں وہ بڑے تفصیل طلب ہیں، اس لیے ان آیات کو میں نے ابھی ٹچ نہیں کیا ہے. اللہ تعالیٰ کی جو خصوصیات، اللہ کے جو کبریائی، اس کی بڑائی جن آیات میں بیان کی ہے وہ بیان کی گئے، اور پھر اس کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے کا واقعہ، اور پھر اس کے ذریعے سے ایمان کی جو کیفیات ہو سکتی ہیں، چند باتیں ٹوٹے پھوٹے انداز میں پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کہنے سننے کو عمل کے اندر تبدیل فرمائے اور اس کو قبول فرمائے. جو حق بات زبان سے نکلی ہے ہمارے دلوں میں اس کو اللہ تعالیٰ بٹھا دے، اور جو غلط بات ہماری زبان سے نکلی ہے اللہ تعالیٰ اس کو محو فرمائے، اس کو معاف فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.